अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं ज़बीना फ़याज़ एक बार फिर आपके साथ। तो मैं शुरू कर रही हूँ तवाफ़ पार्ट 17। आहिल तो कहकर चला गया था, पर आबिश की नींदें उड़ गई थी। अगर आहिल सच में खुद को पुलिस के हवाले कर देता, एतराफ़ जुर्म कर लेता। उसने ज़ोर से आंखें बंद कर ली। वो उससे आगे कुछ नहीं सोचना चाहती थी। माहिम बच जाएगी। न जाने क्यों आहिल जिस तरह से कह के गया था कि माहिम को कुछ नहीं होने दूंगा, इसकी बात पर यकीन करने को दिल कर रहा था, और उसने भी यकीन कामिल कर लिया था। फिर सारी रात वो माहिम के लिए दुआएं करती रही। बीच में बहुत बार जहन में आया था कि आहिल को वो माफ़ कर दे, लेकिन फिर माहिम, उसका क्या? वो जो इतने अरसे से अजियत में है, इतने अरसे से दुख में है, तकलीफ़ में है, उसकी कोई अहमियत नहीं। मैं आहिल आपको कभी माफ़ नहीं करूँगी, कभी भी नहीं। आबिश जाग रही हो? वो बेड पर लेटी हुई थी जब उसके बाबा की आवाज़ कानों में आई। उसने आंखें खोल के दरवाजे की तरफ देखा तो वो उसके बाबा ही थे, जो दरवाजे में खड़े उसे ही देख रहे थे। आबिश फौरन उठकर बैठ गई। जी बाबा, जाग रही हूँ, आ जाए अंदर। वो फिर अंदर आ गए। आबिश अब बेड से उतरकर खड़ी हो गई। आज शायद पहली बार उसके बाबा उसके कमरे में आए थे। बैठो बैठो। आबिश को खड़ा देखकर उन्होंने बैठने का कहा। बाबा, आपने क्यों तकलीफ़ की आने की? मुझे बुलवा लिया होता, मैं खुद आपके पास आ जाती। अब वो वहीं बेड पर आकर बैठ गए थे, और आबिश भी उनके साथ ही बैठते हुए बोली, बस मैंने सोचा आज अपनी बेटी का रूम भी देखता हूँ। काफ़ी अरसा हो गया है मैं यहाँ नहीं आया। जी बाबा, जब ये बना था आप तब आए थे, और आज आए हैं। हमेशा मुझे ही बुलाते हैं। बेटा, यूँ बाप बेटियों के कमरे में नहीं जाया करते। खैर छोड़ो इस बात को, मैं यहाँ तुमसे कुछ और बात करने आया हूँ। और आबिश की छठी हिस्स ने गवाही दी थी कि कहीं कुछ गलत होने वाला है। आबिश आगे से खामोश रही। उसे समझ आ रही थी कि बाबा क्या बात कर सकते हैं। फिर उसके बाबा ने फोल्डर जो उनके हाथ में था उसमें से कुछ कागज़ निकाले। आबिश, तुम मेरी बेटी हो और मुझे तुम पर फ़ख्र है। ये जुमला इस वक्त बोलने का मकसद समझ में आ रहा था। आबिश अब भी खामोश बैठी अपने आंसू रोकने की कोशिश कर रही थी। ये खिला के पेपर्स हैं, इन्हें कल सुबह तक साइन करके मुझे दे देना। आबिश के हाथ में वो चंद कागज़ पकड़ाते हुए कहा। फिर पता नहीं बाबा शायद कुछ और भी कह रहे थे, पर आबिश की नज़रें, सोच, दिमाग सब कुछ उन पेपर्स पर धरा था। फिर बाबा उठकर चले गए, लेकिन आबिश इसी तरह बैठी उन पेपर्स को देखती रही। कुछ देर बुत बने बैठे रहने के बाद वो उठी और जाकर रूम का डोर लॉक किया। वो कुछ देर रोना चाहती थी, आवाज़ के साथ रोना चाहती थी। अंदर कुछ टूटा था जिसकी करचियाँ रूह तक को छलनी कर रही थी। तकलीफ़ हो रही थी। जब फैसला उसका था फिर तकलीफ़ तो होनी ही थी, लेकिन हो रही थी, बहुत शिद्दत से हो रही थी। वो वहीं दरवाजे के साथ टेक लगाकर बैठ गई और आंखें बंद कर ली। ये शायद दर्द को छुपाने का एक तरीका था। जब आंखें खोली तो आंसुओं का एक सैलाब आंखों से बहा कि पूरा मुंह इस पानी से भर गया। इतनी तकलीफ, इतना दर्द, लेकिन क्यों? शायद इसलिए कि आहिल को भी दुख होगा। वो अभी खुद से झूठ बोलते हुए सोच ही रही थी। फिर अचानक माहिम नजर आई थी। वो भी तो तकलीफ में थी, दुख में थी। आहिल के पास तो जिंदगी है, वो कुछ भी कर सकता है। आहिस्ता आहिस्ता दुख भूल जाता है, पर माहिम को पता नहीं जिंदगी मोहलत देती भी है या नहीं। आहिल ने गुनाह किया है तो कुफ़ारा तो अदा करना ही पड़ेगा। फिर वो उठी और उठकर नमाज पढ़ी। अब नहीं, वो इसकी वजह से और नहीं रोएगी। बहुत रुला लिया उसने। जब से वो ज़िंदगी में आया है हमेशा रुलाता रहा है, और हमेशा से ही वो दूसरों के सामने बेइज्जत होती रही है। अब मज़ीद नहीं। फिर वो उठी और उन पेपर्स को उठाया। पेन उठाकर पेपर्स साइन कर दिए। फिर वो गई और जाकर वो पेपर्स बाहर टेबल पर रखाई और ख़ुद अपने पेंटिंग रूम में चली गई। आज उसे अपनी सारी पुरानी पेंटिंग्स देखनी थी, या फिर वो भी आहिल को ना याद करने का एक बहाना ही था। वो यूनिवर्सिटी में बैठी हुई थी जब एक क्लास फेलो ने आकर बताया कि कोई लड़की उसका लॉन में इंतज़ार कर रही है, लिहाजा वो जाकर मिल ले। आबिश को समझ नहीं आया कि वो कौन लड़की हो सकती है। फिर भी वो बाहर लॉन में आ गई। लॉन के दरमियान में एक लड़की खड़ी थी जिस पर पर्पल रंग के दुपट्टे से हिजाब किया हुआ था, और उसकी आबिश की तरफ पीठ थी। आबिश उसके पास गई। अस्सलाम वालेकुम, उसके पास जाकर आबिश ने कहा। उस लड़की ने मुड़कर पीछे देखा। वालेकुम अस्सलाम, आप आबिश हैं? आबिश ने इस बात में सर हिला दिया। आप आबिश ही हो सकती थी। जी, मैं समझी नहीं, आबिश ने कहा। कुछ नहीं,
आबिश, मैं रेशम हूँ। कौन रेशम? सॉरी, मैंने आपको पहचाना नहीं। क्या मैं जानती हूँ आप कौन हैं? आबिश ने सवालिया अंदाज में पूछा। नहीं, आप मुझे नहीं जानती, लेकिन मैं आपके बारे में सब कुछ जानती हूँ। आबिश, मुझे आपसे कुछ बात करनी है, रेशम ने कहा। जी करें, मैं सुन रही हूँ। नहीं, यहाँ नहीं, कहीं और चलकर करते हैं, बहुत ज़रूरी बात है। चले आ जाए, फिर कैफ़े चलते हैं। और फिर वो दोनों यूनिवर्सिटी में मौजूद कैफ़े में आ गई। रेशम, आप क्या लेंगी? आबिश ने बैठते हुए पूछा। नहीं, कुछ नहीं, मैं आपसे बस बात करने आई हूँ। बातें भी हो जाएंगी। यहाँ की कोल्ड कॉफ़ी बहुत फेमस है, आपको वो पिलवाती हूँ। फिर आबिश ने 2 कोल्ड कॉफ़ी का ऑर्डर दे दिया। जी, अब बोले, आबिश ने अब सुकून से रेशम को कहा। आबिश, देखो, मैं जो कहूँ तहम्मुल से सुनना और यहाँ से उठकर मत जाना। आबिश ने हैरानगी से देखा। भला वो क्यों उठ कर जाएगी? आबिश, मैं आहिल की दोस्त हूँ। मैं यहाँ उसको बताए बगैर तुम्हारे पास आई हूँ और आहिल को लेकर मैं मजबूर थी, वरना मैं यहाँ कभी ना आती। अब बताओ, मैं बात शुरू करूँ? आप आहिल की दोस्त है? पता नहीं वो आहिल भाई कहना चाहती थी, लेकिन दोस्त का लफ्ज़ सुनकर आहिल कहना ज़रूरी समझा। हाँ, आहिल और मैं लंदन में एक ही अपार्टमेंट में रहते थे। मैं आपके और उसके बारे में सब कुछ जानती हूँ, बल्कि यूँ कह लें कि मैंने आपके और उसके साथ जो जो हुआ है एक एक लम्हा जिया है। आहिल बहुत अच्छा लड़का है। आम तौर पर लड़के ऐसे नहीं होते। ज़्यादा से ज़्यादा 2-3 साल वो किसी लड़की के पीछे रहते हैं। अगर वो ना मिले तो वो किसी और के साथ सेट हो जाते हैं, लेकिन आहिल ने ऐसा नहीं किया। हालांकि उसे बहुत बार मूव ऑन करने का मौका मिला, लेकिन वो अपनी जगह से नहीं हिला। आहिल आबिश को पागलों की तरह चाहता है। कोई ऐसा दिन नहीं गुजरा जब मैंने ये अल्फाज न सुने हों। चलो आबिश, मोहब्बत तक तो सही था। मोहब्बत तो कोई भी कर लेता है, पर मोहब्बत के इस मकाम पर कोई नहीं पहुंचता जिस मकाम पर वो पहुंच गया है। वेटर ने कोल्ड कॉफ़ी लाकर टेबल पर रखी थी। रेशम की आवाज़ थोड़ी देर को रुकी थी और आबिश जो महू उसे सुन रही थी, होश में आई थी। वेटर के जाते ही रेशम ने अपनी बात दोबारा शुरू की। आबिश, कभी कभी तो मुझे तुम पर रश्क आता था कि तुम कितनी लकी हो। तुम्हें ऐसी मोहब्बत मिली है जो इस कदर पाक है। पता है, दुनिया में सबसे ज़्यादा औरत के लिए खूबसूरत चीज़ क्या है? कि एक मर्द उससे पाक मोहब्बत करता है, उसे अपने निकाह में लेता है, अपनी मनकूहा बनाता है, फिर भी उसे पाने के लिए अल्लाह से सारी सारी रात जाग कर अल्लाह से दुआएं मांगता है, अल्लाह के करीब हो जाता है। उस लड़की की वजह से अल्लाह से इश्क भी कर लेता है। नेक परहेजगार तकवा की हर मंजिल तय करता है। इससे बेहतर इस लड़की को कभी भी कोई नहीं मिल सका, कभी भी नहीं। तो फिर अगर वही लड़की ऐसे मर्द की नाशुक्री करे तो तुम्हें नहीं लगता आबिश कि वो गुनहगार है? रेशम ने थोड़ी देर रुक के आबिश को देखा था, जो अब नज़र झुकाए कोल्ड कॉफ़ी में बेवजह स्ट्रॉ हिला रही थी। वो रो रो कर कभी कभार इतना बेहाल हो जाता है कि बेहोश हो जाता है। ठीक है, मैं मानती हूँ उससे एक गलती हो गई है। उसने गुस्से में तुम्हारी कार को हिट किया और वो जाकर तुम्हारी दोस्त को लग गई। उसे इस बात का बिल्कुल अंदाज़ा नहीं था, लेकिन जिस रात उसे पता लगा था ना, मुझे आज भी वो रात याद है। वो तुम्हें फ़ोन करने के बाद बाहर सड़क पर चला गया था। जब घंटा हो गया वो नहीं आया तो मैं उसे ढूंढने बाहर सड़क पर गई। वो सड़क पर औंधे मुँह गिरा पड़ा था। बर्फ़ पड़ रही थी और उस वक्त सर्दी भी खुद को मुंजमद कर देने वाली थी। मुझे लगा मैंने उसे खो दिया है। हाँ आबिश, मुझे उससे मोहब्बत हो गई थी, और वो जैसा था उससे तो किसी को भी मोहब्बत हो सकती थी। मैं फ़ौरन भागकर उसके पास गई थी। सांसें बहुत आहिस्ता चल रही थी। मुश्किलों से उठाकर उसे अंदर लाई। उस दिन के बाद वो बिल्कुल बदल गया। वो जो हंसी उसकी पहचान थी वो गायब हो गई। वो हमेशा मुझे कहता था, मैं बहुत गुनहगार हूँ, अल्लाह मुझे कभी माफ़ नहीं करेगा। सारी सारी रात सजदे में पड़ा अल्लाह से अपने गुनाहों की माफ़िया मांगता रहता था। कहता था मैं किस कदर गुनहगार हूँ कि अल्लाह ने मेरे से एक मासूम लड़की का कत्ल करवा दिया। आबिश, क्या सिर्फ जेल जाना ही कत्ल की सज़ा होती है? क्या कोई इसका कुफारा आंसुओं से अदा नहीं कर सकता? आबिश, तुम्हें पता है, मर्द की नज़रें उसके दिल का आईना होती है, और आहिल की नज़रें इतनी पाक है कि मुझे उसकी नज़रों से इश्क हो गया। पाक मर्द किसी औरत को नहीं चाहिए। पाक मर्द किस औरत को नहीं चाहिए?
پر بہت کم عورتوں کی قسمت میں ہوتے ہیں ایسے مرد۔ خوش قسمت عورتیں ہوتی ہیں وہ جن کو ایسے مرد ملتے ہیں، اور تم بہت خوش قسمت ہو آبش۔ آبش، اب میں جا رہی ہوں، اب تم نے فیصلہ کرنا ہے۔ وہ بالکل ٹوٹ چکا ہے، اسے بکھرنے سے بچا لو۔ اگر وہ بکھر گیا نا تو تم ساری زندگی روتی رہو گی۔ سوچ سمجھ کر فیصلہ کرنا۔ پھر وہ اٹھ کر چلی گئی، اور آبش ابھی تک نظریں جھکائے کولڈ کافی کے اسٹرا کو پکڑے گھما رہی تھی۔ پھر بعد میں اس نے اپنا چہرہ اوپر کیا، وہ آنسو سے بھیگا ہوا تھا۔ وہ بھی ہسپتال پہنچی تھی۔ ماہم کی امی نے فون کر کے اسے بلایا تھا۔ آج وہ کتنے دنوں بعد ہسپتال آئی تھی۔ آج 5 دن ہو گئے تھے جب آبش کو سچائی پتہ لگی تھی، تب سے ہمت ہی نہیں ہوئی تھی ماہم اور اس کے گھر والوں کا سامنا کرنے کی۔ آنٹی فون کر کے نہ آنے کی وجہ پوچھتی تو وہ طبیعت ناساز ہونے کا بہانہ لگا دیتی تھی، لیکن آج آنٹی نے لازمی آنے کی تاکید کی تھی اور بار بار آنے کا کہا تو وہ نہ نہیں کر سکی۔ وہ آہستہ قدموں کے ساتھ چلتی ہوئی ماہم کے روم کی طرف جا رہی تھی۔ ابھی وہ پہنچی بھی نہیں تھی کہ آنٹی نے آ کر اسے گلے لگا لیا۔ آبش کو وجہ سمجھ نہیں آئی۔ کہیں ماہم کو تو کچھ نہیں، اللہ خیر کرے۔ آنٹی کیا ہوا ہے؟ سب خیریت ہے نا؟ آبش پوچھے بغیر نہیں رہ سکی۔ آنٹی نے آبش کو خود سے الگ کیا اور اس کے ہاتھ چومنے لگی۔ آبش، تم نے انہی ہاتھوں سے میری بیٹی کے لیے دعائیں کی تھی نا؟ دیکھو وہ بالکل ٹھیک ہو گئی۔ آبش نے حیرانی سے انہیں دیکھا تھا جو بہت خوش نظر آ رہی تھی۔ ہاں آبش، ٹھیک ہو گئی ہے وہ۔ کسی بہت ہی نیک ڈاکٹر نے اس کا آپریشن کیا ہے، میری بچی کو زندگی دی ہے، اللہ اسے ہمیشہ خوش رکھے۔ آبش، تم سہیلی سے ملو گی نہیں؟ آبش، جو ابھی تک ٹھیک سے سمجھ بھی نہیں پائی تھی، فوراً آنٹی کے سامنے ماہم کے روم میں چلی آئی۔ وہ ماہم کو اپنی آنکھوں سے ٹھیک دیکھ کر یقین کرنا چاہتی تھی۔ ماہم روم میں بستر پر لیٹی ہوئی تھی، آنکھیں کھولے چھت کو دیکھ رہی تھی۔ پھر اس نے آبش کے آنے پر آنکھیں اٹھا کر آبش کو دیکھا۔ تبھی آبش کی آنکھ سے آنسو کا ایک قطرہ گرا تھا۔ اس آنسو کے قطرے میں کیا کچھ نہیں تھا، شکر، خوشی، امید، محبت، دوستی، اللہ کا احسان، سب کچھ ہی تھا ایک آنسو کے قطرے میں۔ کبھی کبھی انسان کہتا ہے نا کہ اللہ نے مجھے دیا ہی کیا ہے جس پر میں اس کا شکر ادا کروں؟ تو کیا یہ کافی نہیں کہ تم اپنی مرضی سے خود سانس لے رہے ہو، اپنی مرضی سے چل پھر رہے ہو، اپنی مرضی سے بول لیتے ہو، سن لیتے ہو؟ یہ دنیا بھری پڑی ہے ان لوگوں سے جو اپنی مرضی سے سانس نہیں لے سکتے، آکسیجن ماسک کے سہارے زندگی کی ڈور سے جڑے ہوئے ہیں۔ ہاتھ پاؤں سے محروم لوگ کس نے نہیں دیکھے؟ اندھے، گونگے، بہرے، ان کا کیا قصور تھا جو وہ ایسے ہیں؟ کچھ نہیں نا۔ اور کل کو کیا پتا اللہ تمہیں ان جیسا بنا دے تو تم کیا کر لو گے؟ کبھی سوچا ہے؟ تب بھی تم کچھ نہیں کر پاؤ گے، یقین جانو، کچھ بھی نہیں۔ کیا تمہارے یہ آنسو بھی شکر ادا کرنے کے لیے بہت نہیں ہے؟ وہی آنسو جو اللہ کے خوف سے گرتے ہیں، وہی آنسو جو اللہ کی یاد میں بہائے جاتے ہیں، وہی آنسو جو اللہ کی کسی عطا پر شکر کرنے کے وقت گرتے ہیں۔ یقین جانو، کچھ لوگوں کو تو یہ آنسو تک نصیب نہیں ہوتے۔ تو کیا نہیں دیا اللہ نے تمہیں؟ اگر کوئی چیز تمہیں بیک وقت نہیں مل رہی تو اس میں تمہاری ہی بھلائی ہے۔ وہ کبھی غلط چیز تمہارے حوالے نہیں کرے گا، انتظار کرو، تمہارے لیے بہت بہتر لکھ رکھا ہے۔ اپنی سانس سے نظر، سماعت، آواز، ان سب کی ہی خاطر ہی اس کا شکر ادا کر دیا کرو۔ وہ ذات اسی شکر سے خوش ہو جاتی ہے۔ پھر ہمیں وہ رب اتنا نوازتا ہے کہ دنیا جہاں کے سارے خزانے ہماری جھولی میں لا کر ڈال دیتا ہے۔ تو کیا جاتا ہے تمہارا اس کا شکر ادا کرنے سے؟ کچھ نہیں نا۔ تو کیا کرو شکر، ہمیشہ کامیاب رہو گے۔ آبش کی آنکھ میں بھی اس وقت وہی شکر کے آنسو تھے، اور وہ ایک آنسو جو آنکھ سے نکل گیا تھا شکر کا حق ادا کر گیا تھا۔ آبش بھاگ کے ماہم کے گلے لگ گئی تھی، پھر فوراً ہی علیحدہ ہو گئی تھی۔ وہ ابھی ماہم کو آنکھیں کھولے، سانس لیتے، بات کرتے دیکھنا چاہتی تھی۔ ماہم، تمہیں کسی ہارر مووی میں ہونا چاہیے تھا یار، تم ہم سب کو بہت ڈراتی ہو، آبش نے ماہم کا ہاتھ پکڑتے ہوئے کہا۔ ماہم آگے سے ہنس دی۔ ہائے، ترس گئی تھی اس ہنسی کو دیکھنے کے لیے، اللہ نظر نہ لگائے۔ ماہم کو ہنستا دیکھ کر آبش کی آنکھیں خوشی سے بھر گئی تھی۔ پھر آبش پورا دن ماہم کے ساتھ ہی رہی تھی۔ اگر وہ سو بھی رہی تھی
تو بھی وہ وہیں اس کے پاس ہی بیٹھی رہتی۔ آج بہت عرصے بعد اس کی دوست نے اس سے باتیں کی تھی، سن کے بہت اچھا لگا تھا۔ اتنے دنوں بعد کچھ اچھا لگ رہا تھا، وہ ابھی یہ لمحے جینا چاہتی تھی۔ ماہم کو ہسپتال سے گھر شفٹ ہوئے 2 دن ہو گئے تھے، ابھی اس نے یونیورسٹی آنا شروع نہیں کیا تھا۔ اب وہ بالکل ٹھیک تھی، آہستہ آہستہ چل بھی لیتی تھی، لیکن ڈاکٹر نے ابھی کچھ دن آرام کرنے کی ہدایت کی تھی، اس لیے آبش کو اکیلے ہی یونیورسٹی جانا پڑتا تھا۔ اس دن وہ یونیورسٹی سے گھر آئی تو کچھ مہمان ٹی وی لاؤنج میں بیٹھے تھے۔ آبش نے انہیں پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ آبش ان سے مل کر اپنے کمرے میں چلی گئی۔ تھوڑی دیر بعد اس کی ماما کمرے میں آئی تھی۔ آبش ابھی نماز ادا کر کے فارغ ہوئی تھی۔ آبش، تمہیں بابا بلا رہے ہیں، وہ اپنے روم میں ہیں، جلدی سے میرے ساتھ ہی آ جاؤ۔ آبش نے جائے نماز رکھا اور انہی کے ساتھ اپنے بابا کے روم میں آ گئی۔ اس کے بابا نے بیٹھنے کا اشارہ کیا تو وہیں کرسی پر بیٹھ گئی۔ آبش، پتہ ہے یہ جو لوگ ابھی آئے تھے وہ کون تھے؟ بابا نے پوچھا تو اس نے نفی میں سر ہلا دیا۔ یہ میرے بہت اچھے دوست کی فیملی تھی، ان کا اکلوتا بیٹا ہے، باہر سے پڑھ کر آیا ہے، اب اپنے بابا کا بزنس سنبھال رہا ہے، بہت پیارا بہت اچھا بچہ ہے۔ بابا بہت جوش سے بول رہے تھے اور آبش دل میں سوچ رہی تھی، اچھا ہو یا برا، اسے کیوں بتایا جا رہا ہے؟ حارث، بابا کے دوست کا نام، ان کی فیملی کو تم بہت پسند آئی ہو اور اتنے اچھے لوگ ہیں کہ میں انکار نہیں کر سکا۔ آبش کے دماغ میں اچانک خطرے کی گھنٹی بجی۔ بابا کس چیز کا انکار نہیں کر سکے؟ آبش پوچھے بنا نہیں رہ سکی۔ تمہارے بابا نے تمہارا ان کے بیٹے کے ساتھ رشتہ فائنل کر دیا ہے، اس بار ماما بولی تھی۔ لیکن کیوں بابا؟ آبش نے تڑپ کر پوچھا تھا۔ آبش، کیا مطلب کیوں؟ تم ہمارا فرض ہو، ہمیں وہ تو ادا کرنا ہی ہے نا۔ لیکن بابا اتنی جلدی کیا ہے؟ ابھی میں پڑھ رہی ہوں۔ تو تم جب تک چاہو پڑھو، انہیں کوئی اعتراض نہیں ہے، اور ویسے بھی ابھی کون سا ہم شادی کرنے لگے ہیں، ابھی بس انگیجمنٹ کا چھوٹا سا فنکشن ہوگا، شادی تو تمہاری پڑھائی کے بعد ہی ہوگی۔ لیکن بابا مجھے ابھی منگنی بھی نہیں کرنی، میں اب دوبارہ اس چکر میں نہیں پڑنا چاہتی، اور ویسے بھی ابھی طلاق کا تو کچھ ہوا نہیں، ابھی تک آہل نے طلاق نہیں دی، اور جب تک مرد طلاق نہ دے عورت آزاد نہیں ہوتی، آپ اتنی جلدی مت کریں۔ آبش، تم میرا مان ہو، اسی مان کی وجہ سے میں انہیں زبان دے چکا ہوں، اور میں جانتا ہوں میری بیٹی کبھی میرا مان نہیں توڑے گی، منگنی ہی تو کرنی ہے، وہ ابھی بھی ہو سکتی ہے، اور جہاں تک رہی طلاق کی بات تو اسے وہ پیپرز ہر حال میں سائن کرنے پڑیں گے، اگر وہ ایسا نہیں کرتا تو ہم اس کے خلاف کیس کر دیں گے، پھر تو ہر حال میں اسے طلاق دینی ہی پڑے گی۔ پھر آبش ایک لفظ نہیں بولی اور وہ چپ چاپ اپنے روم میں چلی گئی۔ جب وہ روم میں آئی تو فون بج رہا تھا۔ پتہ نہیں اس بندے کو ہمیشہ کیسے پتہ چل جاتا تھا کہ آبش کو اس وقت آہل کی ضرورت ہے۔ وہ آہل سے دور ضرور ہو رہی تھی، پر وہ کسی اور کی کبھی بھی نہیں ہونا چاہتی تھی۔ فون بج کر بند ہو گیا تھا۔ اس نے فون پکڑا، ایک بار پھر سے فون بجنے لگ گیا۔ آہل کالنگ لکھا آ رہا تھا۔ پھر وہ سارا دن اور ساری رات مسلسل آہل کا فون آتا رہا۔ آبش نے فون اٹینڈ نہیں کیا، ہمت ہی نہیں تھی۔ وہ کیسے اس کا سامنا کرتی، کیسے اس سے بات کرتی؟ وہ شرمندہ تھی، یہ عجیب ہی احساس تھا جو اندر ہی اندر اسے ملامت کر رہا تھا۔ پھر اس نے واٹس ایپ آن کیا تھا۔ پچھلے 10 دنوں میں اس کے 10,000 معافی کے میسیجز اور وائس نوٹ آئے ہوئے تھے۔ لاسٹ میسیج 2 دن پہلے کا تھا، اور اس کا لاسٹ سین بھی تبھی کا ہی تھا۔ اس نے اندازہ لگانے کی کوشش کی کہ شاید 2 دن پہلے آہل کو خلا کا نوٹس ملا ہوگا، لیکن اگر تب ملا ہے تو وہ آج کیوں کال کر رہا ہے؟ پھر ایک بار کال آنا شروع ہو گئی۔ بہت دل کیا کہ اٹھا لے، لیکن اب تو وہ چھوڑ چکی تھی۔ اب کیوں کر رہے وہ فون، اور کیوں اٹھائے؟ پھر اس نے فون سائلنٹ کر دیا اور خود لیٹ گئی۔ فجر کی اذانیں ہونے والی تھی، نیند تو آنکھوں سے کوسوں دور تھی، اس لیے اٹھ کر وضو کیا اور قرآن کھول کر بیٹھ گئی۔ آج اس کا پہلی بار قرآن پڑھنے کا دل نہیں کیا۔ جیسے ہی قرآن کھولا نیند اس پر حاوی ہونے لگی۔ بہت بار خود کو جھنجھوڑا، لیکن میٹھی نیند حاوی رہی۔ اس نے قرآن بند کر کے رکھ دیا اور لیٹی تو فوراً ہی نیند نے اپنے آغوش میں لے لیا۔ فجر کی نماز کب کی قضا ہو چکی تھی، سورج اپنی آب و تاب سے چمک رہا تھا، وہ ابھی بھی پڑی سو رہی تھی۔ آج زندگی میں پہلی بار اس کی نماز قضا ہوئی تھی، اور یہ تو شروعات تھی۔ وہ کون ہوتی تھی گناہ سزا کا فیصلہ کرنے والی؟ اللہ ہے نا، اسے پتہ ہے کون گنہگار ہے اور کون سچا ہے۔ آبش نے غرور کیا، خود کو پاک تصور کیا، اور آہل پر ظلم کیا۔ 10 سال ظلم کیا، تڑپایا، ذلیل کیا۔ ابھی تو مکافات عمل کا وقت تھا۔ اللہ ظلم کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا، اور پھر اللہ ایسے لوگوں کو خود سے دور کر دیتا ہے، اور ایسے لوگوں کی اس سے بڑی سزا کیا ہو سکتی ہے؟ کیا اللہ ان سے منہ موڑ لے؟
اللہ جب کسی سے منہ موڑتا ہے نا تو اس سے اپنی نعمتیں نہیں چھینتا، اور نہ ہی رزق چھینتا ہے، اور نہ ہی گھر اور پیسہ ان سے دور کر دیتا ہے۔ اللہ انسان نہیں ہے، انسان جب منہ موڑتا ہے تب ایسا کرتا ہے، لیکن پتہ ہے اللہ کیا کرتا ہے؟ اللہ ایسے ظالم انسان سے اس کے دل کا سکون چھین لیتا ہے، اسے بے چینی اور تڑپ دیتا ہے، پھر آہستہ آہستہ نماز قرآن سے جو قرار ملتا ہے وہ دور کر دیتا ہے، پھر وہ ظالم انسان وہی قرار فلموں، ڈراموں اور گانوں میں ڈھونڈتا ہے۔ کتنی بدبختی کی بات ہے نا کہ پھر ایسی انسان کو موسیقی رلاتی ہے، قرآن نہیں، بلکہ ایسے ظالم کو پتہ بھی نہیں چلتا اور اللہ سے دور، بہت دور ہو جاتا ہے۔ بلکہ انسان کی کیا اوقات ہے وہ اللہ سے دور ہو؟ اللہ خود دور ہو جاتا ہے، اسے بے سہارا کر دیتا ہے، دنیا کی محبت ڈال دیتا ہے، اور پھر تڑپ اور بے سکونی اس کا مقدر بنا دی جاتی ہے۔ تقریباً 10 بجے کے قریب اس کی آنکھ کھلی تھی، نماز قضا ہو چکی تھی، اس لیے وہ فوراً اٹھی اور وضو کر کے نماز ادا کی اور پھر باہر آ گئی۔ بابا آفس جا چکے تھے، ماما اپنے کمرے میں آرام کر رہی تھی، اس لیے وہ اکیلی وہیں صوفے پر بیٹھ گئی اور جو کچھ اس کے ساتھ ہوا تھا سوچنے لگ گئی۔ جب سے ریشم اس سے مل کر گئی تھی اس کی باتوں نے ایک پل چین نہیں لینے دیا تھا۔ آہل کی تڑپ، اس کی بے بسی بار بار ذہن میں آتی تھی، اس کی باتوں نے ایک پل چین نہیں لینے دیا تھا۔ آہل کی تڑپ، اس کی بے بسی بار بار ذہن میں آتی تھی۔ اگر واقعی اللہ نے اسے معاف کر دیا ہوا، اللہ اس سے خوش ہوا تو، یا سچ میں اللہ کے پسندیدہ بندوں میں ہوا تو اللہ کبھی معاف نہیں کرے گا۔ یا خدایا، یہ میں کیا کر چکی ہوں؟ اب واپسی کا راستہ بھی بہت مشکل ہے، پانی سر سے اوپر آ گیا تھا، اس کو عقل آتے آتے بہت دیر ہو چکی تھی۔ وہ ابھی انہی سوچوں میں بیٹھی گم تھی کہ دھماکے کی آواز سے ٹی وی لاؤنج والا دروازہ کھلا، سامنے آہل کھڑا تھا۔ شرٹ کے بٹن کھلے تھے، بال بکھرے ہوئے تھے، چہرے پر بھی بکھرے جانے کے اثرات نمایاں تھے، جیسے اندر سے بالکل ٹوٹ چکا ہو، بالکل بکھر گیا ہو، اور آنکھیں اتنی سرخ تھی جیسے ابھی خون بہہ جائے گا۔ آبش کو اس کی حالت دیکھ کر جھٹکا سا لگا تھا، اس کی سانس بھی پھولی ہوئی تھی جیسے بہت دور سے بھاگتا ہوا آیا ہو۔ آبش صحیح معنوں میں اسے دیکھ کر ڈر گئی تھی، یا اس کا سامنا نہیں کرنا چاہتی تھی، اس لیے فوراً اپنے کمرے کی طرف بھاگی۔ آہل بھی فوراً اس کے کمرے میں آ گیا تھا اور ماتھے پر گہری شکنیں ڈالے آبش کو دیکھ رہا تھا۔ اس کو ایسی نظروں کی کہاں عادت تھی؟ اس نے تو ہمیشہ آہل کی وہ نظریں دیکھی تھی جن میں محبت اور عزت کوٹ کوٹ کے بھری ہوئی تھی۔ آبش ڈر کر اور پیچھے ہو گئی، پر آہل اس وقت اس زخمی شیر کی طرح لگ رہا تھا جو اپنا تاج، اپنا سب کچھ ہار چکا تھا، بس اب فنا ہونا باقی ہو۔ وہ آبش کے پاس جا کر اس کے قدموں میں گر گیا۔ یہ کیا تھا؟ آبش کو لگا تھا کہ وہ اسے ڈانٹے گا یا غصہ کرے گا، لیکن وہ تو اس کے سامنے ہی جھک گیا، قدموں میں سر رکھ دیا، کیونکہ وہ آہل تھا، وہ آہل ہی ہو سکتا تھا، وہ جو اتنا سب کچھ ہونے کے باوجود بھی اس کے قدموں میں پڑا تھا۔ لیکن اس وقت وہ اس آخری ٹھوکر پر تھا کہ ادھر وہ ٹھوکر مارے اور ادھر وہ ختم ہو جائے۔ بس برداشت کی انتہا ہو گئی تھی، صبر، برداشت، مظالم، سب کو زوال آ گیا تھا، بس ایک محبت ہی تھی جو ابھی بھی سر پہ چڑھ کر ناچ رہی تھی۔ کیا کچھ نہیں کیا تھا اس محبت کے لیے، اس پتھر کو پگھلانے کے لیے، لیکن وہ پتھر اور مضبوط ہوتا جاتا تھا۔ آہل کو ایسے پڑا دیکھ کر آبش کا دل ہولنے لگا۔ آہل اٹھے، پلیز ایسا مت کرے، اٹھ جائے یہاں سے، آبش نے تڑپ کر کہا۔ آہل نے قدموں سے سر اٹھا لیا، لیکن وہیں سر جھکائے بیٹھا رہا۔ جب میں نے اس دن کہا تھا کہ میری اوقات آپ کے قدموں میں ہے، تو اس وقت کیوں میرا دماغ 7ویں آسمان پر پہنچا دیا؟ ہاں آبش، کیوں کیا ایسا؟ اب ان خود آلود آنکھوں سے خون رسنے لگا تھا۔ 7ویں آسمان سے زمین پر گرا ہوں یار، بہت درد ہو رہا ہے آبش، بہت زیادہ درد ہو رہا ہے۔ اگر اپنے قدموں کے برابر بھی نہیں سمجھتی تھی تو نہیں بٹھانا تھا نا مجھے آسمان پر، قدموں پر جھکے ہوئے گر جاتا تو زیادہ سے زیادہ منہ کے بل ہی گرتا نا۔ تکلیف تب بھی ہوتی آبش، پر اتنی نہ ہوتی جتنی اب ہو رہی تھی۔ وہ ایسے بول رہا تھا جیسے اس کا پورا جسم گولیوں سے چھنی ہو۔ اس بار آبش کے پاس سارے الفاظ ختم ہو گئے تھے۔ وہ کیا جواب دے سکتی تھی اس انسان کو جس کو تکلیف دینے والی بھی وہ خود تھی؟ اب وہ وہیں گھٹنوں کے بل بیٹھ گیا
आबिश पता है मैं सब कुछ बर्दाश्त कर लेता, सब कुछ। मैं तो तुम्हारा वो लहजा भी बर्दाश्त कर गया था जिसमें तुम्हारी हिकारत और नफरत भरी हुई थी मेरे लिए। आबिश मैंने तुम्हारी वो नज़रें भी बर्दाश्त कर गया जो मुझे मुजरिम कह रही थी। मैं जेल जाने के लिए भी तैयार था। आबिश परसों तुम्हारी तरफ से खिला का नोटिस मिला था। इतना सब होने के बाद भी पता है मेरा दिल कह रहा था कि ये आबिश से ज़बरदस्ती साइन करवाए गए हैं। मेरी आबिश तो ऐसा कर ही नहीं सकती। आह, मगर आबिश तो मेरी है ही नहीं। कितना खुशफहम था ना मैं। आबिश, मैं तो तुम्हें तलाक देने के लिए भी तैयार था, एक बार अपने मुंह से तो कहती। आबिश, तुम्हारे लिए तो जान बे हाजिर है। क्या अच्छा वक्त होता ना वो। अभी तुम्हें तलाक देता और उसी वक्त मेरी जान निकल जाती। इस तकलीफ से किस कदर कम होती वो तकलीफ। आह, कराह उसकी मुंह से ऐसे निकल रही थी जैसे वो बहुत शदीद तकलीफ में हो। आबिश को उसकी बातें सुनकर खुद से नफरत होती जा रही थी। आबिश, तुम्हारा खला मांगना भी मैं बर्दाश्त कर गया, लेकिन जब मुझे कल पता चला ना कि तुम किसी और की होने जा रही हो, मेरे निकाह में होते हुए भी तुम किसी और के बारे में सोच रही हो, उसके होने के लिए तैयार हो, तो आबिश पता नहीं क्या हुआ। मैं खड़ा हुआ था, नीचे गिर गया। आबिश, 7वें आसमान से नीचे फेंक दिया गया। ज़्यादा तकलीफदा बात क्या है पता है? मेरे जिस्म पर कोई चोट नहीं लगी। तुम बहुत तेज़ हो यार, जानती हो ना मैं डॉक्टर हूँ, खुद का इलाज कर लूँगा, इसलिए जिस्म पर कोई ज़ख्म नहीं दिया, पर मेरी रूह की करचियाँ तक बिखेर दी। बस अब वो मज़ीद मेरे जिस्म का साथ नहीं दे सकती। जब मुझे पता चला तब इतनी ज़ोर से दिल धड़का था, मुझे लगा भी सारी सांसें फट जाएगी, सारी नसें फट जाएगी। और मैं चाहता भी यही था, मैं इस दुनिया से दूर जाना चाहता था, पर नहीं हुआ ऐसा। फिर उसने आबिश को दोबारा आंखें उठाकर देखा। अब वहाँ लहू की जगह दर्द ने ले ली थी। वो दर्द तकलीफ रंज से भरी हुई थी। आबिश, तुम बहुत प्यारी हो। गोल्डन फेरी जो कि परस्तान से आई है, अपने शहर से आहिल को अपने वश में कर देती है, और आहिल पागल को देखो, उस परी को काबू करने के ख्वाब देखता रहा। ये तो सोच लेता काबू की हुई चीज़ एक न एक दिन वापस ज़रूर चली जाती है। अब ये आज आखिरी दिन है। आज के बाद तुम्हारी शक्ल मैं कभी नहीं देखूंगा। तुम आज़ाद हो मेरी तरफ से। आज के बाद कभी भी मिलने नहीं आऊँगा, तुम्हें अपनी शक्ल तक नहीं दिखाऊंगा। अब उसने अपने हाथ उसके आगे बांध लिए। आबिश, बस आज आखिरी बार जी भर के तुम्हें देख लूँ। आज के बाद कभी भी नहीं देखूंगा। लेकिन आज क्या करूँ, तुम्हें देखकर रूह को सुकून मिल ही नहीं रहा। बहुत ज़ख्मी है वो, जिस्म से जान निकल जाएगी वरना। एक साथ इन दोनों की आंखों से आंसू बहने लगे। मैं मरना नहीं चाहता आबिश, मैं कभी भी मरना नहीं चाहता था। मैं सिर्फ तुम्हें चाहता हूँ, तुम्हारे अलावा कभी कोई और चाहत दिल में थी ही नहीं। लेकिन अब मैं मरने वाला हूँ। मैं मरना नहीं चाहता, लेकिन तुम्हारे बगैर जी भी तो नहीं सकता। फिर अचानक उससे पता नहीं क्यों गुस्सा आ गया। तुम किसी और की होना चाहती हो ना? हाँ, शादी करना चाहती हो ना? ऐसा कभी नहीं होने दूंगा मैं, कभी भी नहीं। मैं जा रहा हूँ यहाँ से दूर। तुम लोग सारे मिलकर अपना पूरा जोर लगा लेना, मैं तुम सबको कहीं नहीं मिलूँगा, और तुम्हें हमेशा मेरे निकाह में रहना पड़ेगा, लेकिन मेरे साथ नहीं, सिर्फ और सिर्फ मेरे निकाह में, मेरी मनकूहा बनकर। कभी भी भूलने नहीं दूंगा। जा रहा हूँ तुम्हें हमेशा के लिए छोड़कर। नफरत करता हूँ मैं तुमसे। फिर वो उठकर खड़ा हो गया। आबिश सुन रही थी। आहिल तुमसे नफरत करता है, तुमने मजबूर कर दिया उसको तुमसे नफरत करने पर। मैं बहुत तड़प लिया, अब तुम्हारी बारी है। सब्र किया मैंने कि कभी तो तुम पत्थर पिघलोगी, लेकिन कुछ पत्थर तुम जैसे भी होते हैं, ढीठ बेदीद, जो कभी नहीं पिघलते। अब मैं तुम्हें बताऊंगा तकलीफ क्या होती है। मैं तुम्हें बताऊंगा कि तड़पने का एहसास क्या होता है। तुम तड़पोगी, बहुत तड़पोगी, देखना तुम। और याद रखो, मैं नफरत करने लग गया हूँ तुम्हारी शक्ल से। कभी नहीं देखूंगा, कभी भी नहीं। फिर वो कहकर रुका नहीं और चला गया। वो उसके पीछे रोकने के लिए भागी थी, लेकिन वो कभी ना आने के लिए चला गया था। न जाने कब से वो इस नमाज वाले कमरे में बैठी थी।
جب وہ آئی تھی کمرہ بھرا ہوا تھا، اب وہ اکیلی ہی بیٹھی تھی، باقی سب جا چکے تھے۔ شاید رات کا اندھیرا پھیل گیا تھا، اسے سوچوں میں ڈوبے ہوئے کئی پہر گزر گئے تھے۔ اس نے اب دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے تھے، پر نہ جانے کیوں دعا ہی بھول گئی تھی۔ اللہ سے مانگنا ہی نہیں آ رہا تھا۔ آج سارے دن میں اس نے فجر کی نماز پڑھی تھی، اور وہ بھی قضا۔ پہلے تو کبھی ایسا نہیں ہوا تھا۔ اچانک کمرے میں کسی کی سسکیوں کی آواز آنے لگی، کوئی بہت ہلکی آواز میں جیسے رو رہا تھا۔ آبش نے ادھر ادھر دیکھا تو ایک کونے میں اسے ایک لڑکی بیٹھی ہوئی نظر آئی، جو کہ دعا میں ہاتھ اٹھائے رو رہی تھی، کسی کی زندگی کی بھیک مانگ رہی تھی۔ آبش نے جب اسے غور سے دیکھا تو فوراً پہچان گئی، یہ وہی تو تھی۔ ہاں، وہ ریشم ہی تھی، جو آہل کے لیے ہاتھ اٹھائے اللہ کے سامنے گڑ گڑا رہی تھی، اس کی زندگی مانگ رہی تھی۔ آبش نے خود کو کوسا تھا، وہ تو اللہ سے آہل کے لیے دعا بھی نہیں مانگ پا رہی تھی۔ اس نے کبھی آہل کے لیے کچھ نہیں کیا تھا، اب بھی کچھ نہیں کر پا رہی تھی۔ وہ صحیح کہتا تھا، آبش پتھر ہے، اور ایسا پتھر جو کہ کبھی نہیں پگھل سکتا، بلکہ دن بدن مضبوط ہوتا چلا جاتا ہے۔ پھر ریشم آہل کے لیے دعا کرتے کرتے سجدے میں جھک گئی تھی، اب اللہ سے جھک کر آہل کو مانگ رہی تھی۔ آبش کے اندر اسے ایسے دیکھ کر ندامت کا احساس اور بڑھ رہا تھا۔ اس نے آنکھیں بند کر لی، اس کی آنکھوں کے سامنے وہی لہو میں ڈوبی آہل کی آنکھیں آ گئی۔ اس نے فوراً آنکھیں کھول دی۔ اب ریشم سجدے سے اٹھتی ہے اور آنسوؤں میں بھیگا چہرہ صاف کیا۔ پھر وہ اٹھی تھی اور باہر جاتے ہوئے آبش کے سامنے سے گزرتے گزرتے رک گئی تھی۔ میں نے تم سے کہا تھا نا آبش، وہ ٹوٹ چکا ہے، اسے بکھرنے نہ دینا، اور بکھر گیا تو سمیٹ نہیں سکو گی۔ آبش، وہ اب بکھر گیا ہے، تم کیا، اب کوئی بھی اسے سمیٹ نہیں پائے گا۔ جا رہا ہے وہ تم سے دور، یہی چاہتی تھی نا تم۔ دیکھو، اس نے ایک بار پھر تمہارا حکم مان لیا۔ ابھی تمہیں شاید اتنا احساس نہ ہو، پر دیکھنا، تمہیں بھی رونا پڑے گا، تمہیں بھی تڑپنا پڑے گا، ساری زندگی کے لیے تم تڑپو گی آبش۔ آہل کی جان اتنی معمولی نہیں تھی کہ تم 2-4 ٹسمیں بہاؤ اور کفارہ ادا ہو جائے۔ نہیں، ہرگز نہیں، قاتل ہو تم، قتل کیا ہے تم نے آہل کا۔ آبش کے کانوں میں ریشم کی آواز کے ساتھ اپنی آواز بھی آنے لگ گئی، قاتل ہو تم، آہل قتل کیا ہے تم نے میری دوست کا۔ آبش نے تڑپ کر اپنے کانوں پر ہاتھ رکھ لیا اور آنکھیں زور سے بند کر لی تاکہ کوئی نظر بھی نہ آئے۔ پھر جب آنکھیں کھولی تو ریشم وہاں پر موجود نہیں تھی۔ اتنے میں اسے باہر کھڑے ہوئے ماما نظر آئی، جو شاید اسے ہی ڈھونڈ رہی تھی۔ وہ بھاگی اور جا کر اپنی ماما کے گلے لگ گئی، جیسے اس کی ماں اسے ہر الزام سے بچا لے گی، جیسے اس کے گلے لگنے سے سارا دکھ، ساری تکلیف ختم ہو جائے گی۔ آبش، کیا ہوا میری بیٹی؟ ماما، آہل کو کچھ نہیں ہوگا نا؟ اب وہ بچوں کی طرح اپنی ماں سے پوچھ رہی تھی۔ بیٹا، تم اللہ سے دعا کرو، زندگی دینے والا تو اللہ ہی ہے۔ آبش نے اب ہچکیوں کے ساتھ رونا شروع کر دیا۔ وہ اپنی ماں کو کیا بتاتی کہ اس سے دعا بھی نہیں مانگی جا رہی تھی۔ پھر اس کی ماں کھڑی کافی دیر اسے تسلیاں دیتی رہی۔ جب آبش تھوڑی سے سنبھلی تو وہ اسے اپنے ساتھ ہی سٹنگ ایریا لے آئی۔ وہاں سب ہی بیٹھے تھے، بابا بھی بیٹھے ہوئے تھے۔ یہ وقت ہی ایسا تھا کہ کسی غیر کا بھی دل پگھل جاتا، وہ تو پھر بھی خیر اس کے اپنے ہی تھے۔ آہل کی ممی بھی بیٹھی ہوئی تھی، جو بہت ٹوٹی ہوئی لگ رہی تھی۔ آبش ان سے ملنے کے لیے ان کے پاس گئی تھی، پر انہوں نے ایک بار بھی نظر اٹھا کر اسے نہیں دیکھا۔ ظاہر ہے ان کا اکلوتا بیٹا اس وقت جس حالت میں تھا وہی اس کی قصوروار بھی تھی۔ انکل سعد نے البتہ اسے پیار دے دیا تھا۔ پھر وہ جا کر ریشم کے ساتھ بیٹھ گئی۔ پھر ریشم فوراً وہاں سے اٹھ گئی۔ اس بار آنکھیں برس پڑی تھیں، پر شاید وہ اسی رویے کے لائق تھی۔ ڈاکٹروں کے گروپ اندر آ رہے تھے، جا رہے تھے، پر کوئی کچھ آ کر کہتا نہیں تھا، اور نہ ہی ان میں سے کوئی بھی ان سے اٹھ کر کچھ پوچھتا تھا۔ پتہ نہیں، شاید ان کو پتہ تھا اندر کیا ہو رہا ہے۔ آبش منہ نیچے کرے ساری رات خاموش بیٹھی رہی۔ ماما بابا بھی اپنی جگہ سے نہیں ہلے تھے، شاید وہ دونوں بھی کہیں نہ کہیں خود کو قصوروار سمجھ رہے تھے۔ سب نے ضمیر کی عدالت کا سامنا کرنا تھا، اس لیے وہاں کھڑے ہونے سے بچنے کے لیے یہیں بیٹھے رہنا بہتر سمجھا۔ فجر کی اذانوں سے کچھ دیر پہلے شہروز آہل کے روم سے باہر آیا اور سیدھا ادھر ہی سب کے پاس آ گیا۔ اسے ادھر آتا دیکھ کر سب ایک وقت کھڑے ہو گئے تھے۔ آہل کی ممی تقریباً بھاگتے ہوئے شہروز کے پاس پہنچی تھی۔ شہروز، کیسا ہے میرا بیٹا اب؟ آنٹی، آپ حوصلہ رکھیں، آپ دعا کریں، میں یہاں انکل سے بات کرنے آیا ہوں۔ اس نے سعد انکل کی طرف اشارہ کیا۔ شہروز، ایسے مت کرو، میرا دل بند ہو رہا ہے، جو بھی بات ہے ہم سب کے سامنے بتاؤ۔ انکل سعد نے بھی آنٹی کی بات کی تردید کی تھی۔ آبش کے دماغ میں خطرے کی گھنٹی بج رہی تھی، وہ بھی تڑپ کر سننے کے لیے آگے ہو گئی تھی۔
आंटी, अंकल, मैं जो कहने जा रहा हूँ वो सब बहुत हौसले से सुनना है आपने। हम डॉक्टर्स की सारी टीम कल दोपहर से आहिल की हालत स्टेबल करने की कोशिश कर रहे हैं, पर उसकी हालत स्टेबल नहीं हो रही है। हम सब ने हर तरीका आजमा कर देख लिया है, पर कुछ भी फ़ायदा नहीं हो रहा। हमें लगता है वो खुद ही ज़िंदगी की तरफ लौटना नहीं चाह रहा, वरना कुछ तो फ़ायदा होता। या तो आप में से कोई जाकर उसे ज़िंदगी की तरफ लाने के लिए कायल करे, वरना मुझे डर है हम अपने आहिल को खो देंगे। ये सुनते ही आंटी ने अपने हाथ पांव छोड़ दिए थे। बड़ी मुश्किल से सबने मिलकर उन्हें संभाला था। आंटी, आप ही अगर हौसला हार गई तो इसके लिए दुआ कौन करेगा? इस वक्त उससे आप सब की दुआओं की सख्त ज़रूरत है। और आप तो माँ है, माँ की दुआ तो अर्श हिला देती है। आप सबसे ज़्यादा उसके लिए दुआ करें। फिर वो चुप हुआ और उसने आबिश की तरफ देखा। आबिश, आप मेरे साथ आए, मुझे आपसे कुछ ज़रूरी बात करनी है। आबिश ने इस बात में सर हिलाया और चुपचाप उसके पीछे चल दी। रात के इस वक्त लोग ना होने के बराबर ही थे। बाहर रिसेप्शन के वक्त करीब वो रुक गया तो आबिश भी वहीं रुक गई। आबिश, मुझे ये बताए, जब आहिल का एक्सीडेंट हुआ तो वह आप ही के घर से आ रहा था ना? हाँ जी। न जाने क्यों आबिश नज़रें फेर गई थी। वो नज़रें मिलाती भी तो किस मुंह से मिलाती? आप मुझे बताना पसंद करेंगी कि आपने उसे ऐसा क्या कह दिया कि उसकी ये हालत हो गई है? एक बार फिर उस पर वही इल्ज़ाम लग रहा था। आबिश आगे से खामोश रही। आबिश, मैं आपसे कुछ पूछ रहा हूँ। आपने पहले उसे कम तड़पाया हुआ था, जो आपको चैन नहीं मिला, जो अब उसकी जान भी ले ली? इस बार उसने गुस्से से गरज कर कहा था। पर आबिश को जान भी ले ली? अल्फाज के बगैर सब कुछ भूल गया था। जान भी ले ली? आहिल ठीक नहीं है? उसके पास बोलने की हिम्मत भी नहीं थी। वो कह कर गया था कि हमेशा के लिए छोड़ के जा रहा हूँ। तो क्या वाकई वो छोड़कर चला गया था? हाँ, मेरा दोस्त मुझे छोड़कर जा रहा है। तुम्हें तुम्हारी दोस्त उसने वापस कर दी, लेकिन तुमने फिर भी मेरा दोस्त छीन लिया। वो जा रहा है मुझे छोड़कर। उसके ज़्यादा वक्त नहीं है। वो ज़िंदगी में वापस ही नहीं आना चाहता। मैं बहुत कोशिश कर रहा हूँ पर उसे बचा नहीं पा रहा। हम सब की मोहब्बत इकट्ठी होकर इतनी नहीं हो सकी कि उसके दिल में तुम्हारी मोहब्बत को मात दे सके। इस कदर मोहब्बत करता है तुमसे। जा रहा है वो हम सब को छोड़कर। उसने कहकर हिकारत से आबिश की तरफ देखा था। आबिश को इस वक्त किसी की नज़रों की परवाह नहीं थी। इस वक्त बस आहिल था जहन में और कुछ नहीं। मुझे आप प्लीज़ आहिल के पास ले चलें। मैं भी एक बार कोशिश करना चाहती हूँ, आबिश ने मिन्नत भरे लहजे में कहा। इसलिए मिलना है कि जितनी इस बेचारे की सांसें चल रही है वो भी ख़त्म हो जाए। देखिए प्लीज़, मुझे एक बार उसके पास ले जाए। ये देखें, आपके सामने हाथ जोड़ती हूँ। आबिश ने हाथ जोड़ते हुए कहा। ठीक है, आओ मेरे साथ। और आबिश सर झुकाए आंसू साफ करती उसके पीछे चल पड़ी। आहिल के रूम के अंदर दाखिल होते हुए पीछे से किसी ने रोका। आहिल की मम्मी उसका कंधा पकड़े खड़ी थी। तुम कहाँ जा रही हो अंदर? आबिश से कुछ बोला ही नहीं गया, बस आंखों से आंसू बह रहे थे। आंटी, उसे मैं अंदर लेकर जा रहा हूँ। शहरोज़ ने आबिश को लाजवाब देखकर आंटी को धीरे से बताया। नहीं, ये मेरे बेटे के पास नहीं जा सकती। आंटी ये भी आ जाएगी, मैं उसके साथ ही रहूँगा। कुछ नहीं होगा, आप फिक्र ना करें। नहीं शहरोज़, मैं इस लड़की पर एक सेकंड का भी भरोसा नहीं कर सकती। निकालो इसे यहाँ से। इससे पहले शहरोज़ कुछ बोलता वो खुद ही एक साइड पर हो गई। और हम सब ने ये फैसला किया है कि हम आहिल को लंदन ले जा रहे हैं। रेशम की 3-4 डॉक्टर्स से बात हुई है, जो आहिल के दोस्त भी है। वो वहाँ फ़ौरन बुला रहे हैं। तुम क्या कहते हो, हम अभी चले जाएं? आंटी, जितनी जल्दी हो सकता है लेकर निकले। इधर ज़्यादा एडवांस टेक्नोलॉजी तो नहीं है। आप वक्त ज़ाया ना करें, फ़ौरन निकलें। फिर अचानक वहाँ अफरा तफरी मच गई। सब लोग जल्दी जल्दी उठ रहे थे। अंकल साथ फ़ौरन फ़ोन करके एम्बुलेंस बुलवा रहे थे। सब इधर उधर फिर कर जाने की तैयारी कर रहे थे। इसका भी बहुत दिल चाह रहा था कि वो उनके साथ जाए, लेकिन वो मज़ीद आंटी का दिल नहीं दुखाना चाहती थी। वो पहले ही उसकी वजह से बहुत तकलीफ़ में थी। अब इसके आगे की स्टोरी मैं आपको अगली किस्त में सुनाती हूँ कि आगे क्या होगा। क्या आहिल बच सकेगा? क्या आहिल के पास ये लोग आबिश को जाने देंगे? अब कैसे आहिल को बचाया जाएगा? ये सब कुछ जानने के लिए मेरे साथ बने रहे। अगली किस्त में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।